अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। खान का खौफ इस वक्त जी हर तरफ हर किसी पर तारी है और सूरत हाल ये हो चुकी है कि बल्ले का निशान भी खान को वापस मिलने जा रहा है। इंट्रा पार्टी इलेक्शन भी बहाल होने जा रहा है, तो लिहाजा ना बल्ला आउट हो रहा है, ना इमरान खान आउट हो रहा है, ना पीटीआई आउट हो रही है। तो लिहाजा अब खौफ डर इस कदर बढ़ गया है कि आज दर्जनों के हिसाब से गिरफ्तारियां हुई हैं, दर्जनों के हिसाब से वकला को तायद कुनिंदा उनको गिरफ्तार किया गया है, अगवा किया गया है। लेकिन इस सब के बावजूद खान मुसलसल जी सुरखरू हो रहा है। अब नौबत क्या आ चुकी है? जावेद चौधरी, वो जो कहता है कि मैं हकीम हूं, वो जो तेल शेल बेचता है, फकियां बेचता है, जावेद चौधरी ने एक कॉलम लिख दिया। जावेद चौधरी ने कहा कि इमरान खान का सियासी कद मुसलसल बढ़ता जा रहा है, मुसलसल बढ़ता जा रहा है, और खान पर जितने हमले होते हैं ना, वो हमले खान के कद के अंदर मजीद इजाफा करते हैं। कहीं खान का कद इतना ना बढ़ जाए कि वो अडयाला जेल की छत को फाड़ कर बाहर निकल आए, क्योंकि इमरान खान जो है वो 2018 को कहीं पीछे छोड़ चुका है और वो बहुत ज्यादा पॉपुलर हो चुका है। इलेक्शन तो वो हार ही नहीं सकता, वो 2/3 मेजोरिटी भी ले जाएगा, मगर अगर इमरान खान आ गया सरेआम फांसियां होंगी, चौकों पर लोगों को लटकाया जाएगा, तमाम मुजरमों को इबरत का निशान बनाया जाएगा। इसलिए इमरान खान का रास्ता रोकना बड़ा जरूरी है, क्योंकि इमरान खान आ गया तो वो रियासत के लिए, वो इस निजाम के लिए खतरा बन जाएगा, वो पाकिस्तान का बेड़ा गर्क कर देगा, वो सरेआम फांसियां देगा, और वो इतना ताकतवर हो चुका है, इतना बड़ा देव बन चुका है कि अब उसको रोका भी नहीं जा सकता। उसका सियासी कद इतना बड़ा हो गया है। तो ये तो खौफ है, ये तो डर है कि वो आ गया तो फिर क्या होगा। असल में तो खौफ यही है ना कि वो आ गया तो हमने जो जुल्म किए हैं, कहीं वो इन जुल्मों का, इन मुजालिम का हिसाब लेना ना शुरू कर दे। वो बच्चों सो जाओ वरना इमरान खान आ जाएगा, तो एक डर और खौफ है। बहरहाल बल्ले का निशान इलेक्शन कमीशन मुंशियों ने मिलकर वापस लिया। 4 दिन के बाद आज इलेक्शन कमीशन ने रिटन फैसला जारी किया। फौरी तौर पर पीटीआई की जानब से पेशावर हाई कोर्ट के अंदर चैलेंज किया गया और उस पर जो दबंग समाअत हुई, जो बैरिस्टर अली जफर साहब ने दलाइल दिए, मैं मुख्तसर आपके सामने रखता हूं। एक तो जज साहब ने पूछा, जस कामरान साहब ने, उन्होंने कहा कि मैंने जो फैसला पढ़ा है उसके मुताबिक तो एक ही चीज लिखी हुई है कि ये जो तैनाती हुई है ना, इलेक्शन करवाने वाले की जो तैनाती हुई है वो तैनाती ठीक नहीं है, इसके अलावा तो कोई बात नहीं है। तो लिहाजा बैरिस्टर अली जफर ने बताया कि यही बात है, यही एतराज है, और इलेक्शन कमीशन आइन के आर्टिकल 17 के मुताबिक ऐसा कर ही नहीं सकता। उन्होंने हमसे इंतखाबी निशान वापस ले लिया, जो हमारा बेसिक हक है। उन्होंने हमारी पार्टी पर पाबंदी लगा दी, हम बतौर जमात इलेक्शन नहीं लड़ सकते, ये भी हमारे साथ ज्यादती है। और फिर हमारा सेक्रेटरी जनरल किसको इलेक्शन कमिश्नर बनाता है, और इलेक्शन कमिश्नर और बाकी जो ओहदे हैं वो पार्टी किसको देती है, किसको नहीं देती, ये पार्टी का इंटरनल मैटर है। इसको किसी तरह से भी इलेक्शन कमीशन कलअदम नहीं कर सकता, कोई जवाज ही नहीं है। इस तरह तो जो है वो तमाम पार्टियों और जमहूरियत पर यह बहुत बड़ा हमला होगा कि जिस पार्टी को चाहा उसकी वो गर्दन मरोड़ दी। तो लिहाजा अब दलाइल मुकम्मल हुए। बैरिस्टर अली जफर साहब ने बड़े लंबे चौड़े उन्होंने दलाइल दिए और अदालत को उन्होंने कन्विंस किया, और उसके बाद बारी आई इलेक्शन कमीशन के अमले की, इलेक्शन कमीशन के वकील की। तो उन्होंने कहा जी असल में आप ये केस सुन ही नहीं सकते, क्योंकि ये मामला ऑलरेडी लाहौर हाई कोर्ट के अंदर पेंडिंग है। तो जस्टिस कामरान साहब ने कहा मेरी बात सुने, आप छोड़ दें, आप इस बात को छोड़ दें कि मामला लाहौर हाई कोर्ट के अंदर पेंडिंग है या नहीं पेंडिंग। आप मुझे ये बताएं कि क्या आपके पास किसी पार्टी के इंट्रा पार्टी इलेक्शन कलअदम करने का इख्तियार है या नहीं। बस आप सिर्फ इस चीज पे आए, आप और किसी तरफ जो है वो आप ना आए, छोड़ दे आप बाकी कहानी कि आप क्या कर रहे हैं। इलेक्शन कमीशन ने 20 दिन में इलेक्शन का कहा, इन्होंने कराया। आप बताएं कि इलेक्शन कमीशन को यह इख्तियार है पार्टी के इंतखाबात को कलअदम करार दे दे। आप इधर उधर जाते हैं, जो सवाल किया है इस पर आ जाएं।
وکیل نے جواب دیا نشان تب الاٹ ہوتا ہے جب وہ الیکشن کرائے اور سرٹیفکیٹ جمع کرے۔ تو بہرحال یہ جو جتنی بھی پروسیڈنگ ہوئی ہے عدالت کی، جج صاحب کے ریمارک سے لے کے الیکشن کمیشن کے وکیل اور پھر بیرسٹر علی ظفر کے دلائل، صاف طور پہ لگتا ہے کہ آج تو فیصلہ نہیں آئے گا، کیونکہ جسٹس کامران صاحب نے کہہ دیا کہ یہ جو ہے آج فیصلہ ہم نہیں دے سکتے، لیکن بلے کا نشان 100% بحال ہو جائے گا۔ پشاور ہائی کورٹ سے ہی بحال ہو جائے گا، اور پشاور ہائی کورٹ اگر نہیں بھی بحال کرتی، پریشرائز پہلے تو انہیں کیا ہی نہیں جا سکتا، یا اگر کچھ ایسا ہو جاتا ہے تو سپریم کورٹ کے اندر یہ معاملہ لازمی اٹھ جائے گا۔ دوسرے نمبر پہ لیول پلینگ فیلڈ اور الیکشن کمیشن کو جو حکم دیا تھا سپریم کورٹ نے اس کیس کے اندر، اور الیکشن کمیشن اپنے سپریم کورٹ کے حکم پر عمل درآمد نہیں کروا سکا، اسی طرح گرفتاریاں ہو رہی ہیں، اسی طرح کاغذات نامزدگیاں چھینی گئی، بے شمار شکایات آئیں۔ تو اس سارے معاملے کو لے کر پی ٹی آئی نے الیکشن کمیشن کے خلاف توہین عدالت کی درخواست سپریم کورٹ کے اندر دائر کر دیا اور استدعا کیا ہے کہ فوری طور پہ اس پر سماعت کی جائے کہ الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ کے فیصلے کی توہین کی ہے۔ اب ہوا کیا ہے؟ اب دو تین اہم چیزیں ذرا سن لیں۔ لاہور سے پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار برائے صوبائی اسمبلی ندیم عباس بارہ کے تجویز کنندہ ذوالفقار کھوکھر کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ دوسرے نمبر پہ زرتاج گل ڈیرہ غازی خان کا ایک بہت بڑا نام، خاتون ہو کے انہوں نے اس علاقے کے اندر بڑی بڑی اشرافیہ اور بدماشیہ کو شکست دی، ان کے کاغذات نامزدگی جناب مسترد کر دیے گئے ہیں۔ دوسرے نمبر پہ پرویز الہی کے تجویز کنندہ عامر سعید راں، جو کہ چند دن پہلے اغوا ہو گئے تھے، آج وہ گھر پہنچے اور انہوں نے بتایا کہ میں سیاحتی مقام پر برف باری دیکھنے کے لیے گیا ہوا تھا۔ تیسرے نمبر پہ فواد چودھری کے جناب جو تجویز کنندگان ہیں وہ بھی گرفتار کر لیے گئے، ان کو بھی اٹھا لیا گیا ہے۔ پھر جناب اسی طرح پی ٹی آئی کی ایمان طاہر اٹک سے، بہت بڑا نام ہے، میجر طاہر صادق، ایمان طاہر، تو لہٰذا ان کے بھی جو تائید کنندگان ہیں ان کو کل رات سے گرفتار کر لیا گیا ہے۔ اسی طرح پولیس نے میرے تجویز کنندہ شیر افضل خان کو آر او آفس سے گرفتار کر لیا، یہ عبد الکریم خان کی جانب سے کہا گیا ہے۔ اور اسی طرح پی ٹی آئی کے پی پی 166 کے امیدوار ایڈوکیٹ اویس بھٹی کو نامعلوم افراد نے دوران سکروٹنی اسسٹنٹ کمشنر رائے ونڈ کے دفتر سے اغوا کیا ہے۔ اور پھر جناب زرتاج گل صاحبہ کے وکیل کو بھی پولیس نے اغوا کر لیا ہے، یا اداروں نے اغوا کر لیا۔ تو ہوا بھی یہ رہا ہے کہ خان بھی نہیں رک رہا، خان کا خوف بھی ہے، اور بلے کا نشان بھی واپس آ جانا ہے، اور ساری رکاوٹ کے باوجود کاغذات نامزدگیاں بھی پی ٹی آئی کی جانب سے سب سے زیادہ جمع ہوئی، تو اب کچھ بھی بچا تو نہیں ہوا، اب کچھ بھی نہیں بچا ہوا، تو لہٰذا اب آخری بار پاگلوں کی طرح جو ہے وہ دن رات ایک کر کے گھروں پہ چھاپے مار کے اب تائید کنندگان کو اٹھایا جا رہا ہے۔ اور اسی طرح آج سندھ ہائی کورٹ نے ایک بڑا دبنگ فیصلہ دیا ہے۔ سندھ ہائی کورٹ نے فردوس شمیم نقوی کا گھر کو سب جیل قرار دینے کا محکمہ داخلہ سندھ کا نوٹیفکیشن جناب معطل کر دیا ہے۔ اور سپریم کورٹ کے اندر بھی خیر اب پی ٹی آئی کی بیرسٹر گوہر کی پٹیشن جا چکی ہے، الیکشن کمیشن نے جو توہین عدالت کی ہے، تو لہٰذا یہ معاملہ بڑا اہم ہے، یہ بڑا اہم معاملہ ہے۔ اب سپریم کورٹ کے ہاتھ میں اصل گیم ہے، کیونکہ سپریم کورٹ نے بھی دیکھ لیا، ملک کی تمام عدالتیں بھی دیکھ رہی ہیں، یہ میڈیا سے لے کر ایون صوبائی الیکشن کمشنر جو ہے وہ تسلیم کر رہے ہیں کہ پولیس ہمارے اختیارات نہیں مان رہی، پولیس ہماری جو ہے وہ گنڈا گردی کر رہی ہے، تو لہٰذا اب سپریم کورٹ کے ہاتھ میں ہے کہ انہوں نے کرنا کیا ہے۔ اور الیکشن کمیشن کی اوقات اتنی سی ہے کہ کل ایک خبر آئی کہ ڈی سی اسلام آباد اور آئی جی اسلام آباد کو ہٹا دیا گیا ہے، آج دوبارہ خبر آئی ہے کہ نگران حکومت ڈٹ گئی ہے اور انہوں نے ڈی سی اسلام آباد کو اور آئی جی اسلام آباد کو ہٹانے سے انکار کر دیا ہے، بلکہ انہوں نے خط لکھ دیا الیکشن کمیشن کو کہ آپ اپنی اوقات میں رہیں، ہم ان کو نہیں ہٹانا چاہتے۔ تو وہ حکومت جو الیکشن کمیشن کے ماتحت ہے وہ الیکشن کمیشن کو آنکھیں دکھا رہی ہے۔ تو اتنی سی ٹوٹل ان کی اوقات ہے، لیکن آج جتنی گنڈا گردی ہوئی اس کے باوجود یہ چیز تو ثابت ہو گئی کہ عمران خان کو کنٹرول کرنا مشکل ہے، اور خوف ہے عمران خان کا، سہمے ہوئے ہیں، ڈرے ہوئے ہیں پاکستان۔